بسم اللہ الرحمن الرحیم، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، تمہارا مجھ پر درود شریف پڑھنا تمہارا گناہ کا کفارہ ہے۔ صلی اللہ حبیب تین انگلیوں سے کھانا کھانا سنت مبارک راشد عطاری مجرب نسخہ لے کر پیش خدمت ہیں۔ ایک بڑا آسان نسخہ لے کر آیا ہوں جن کو زکاف تہی سے جریان ہوتا ہے نا، مسانے میں جسے میں گرمی ہوتی ہے، قطرے آتے ہیں پیشاب کے بعد، وہ ان کے لیے بہترین چیز ہے۔ مادہ بھی گاڑھا ہوتا ہے اس کے ساتھ۔ اس میں چار چیزیں آپ میں نے ایڈ کی ہیں۔ ایک مشری ہے، اگر آپ کو شوگر ہے نا تو مشری نہ استعمال کیجیے گا، مشری کے بغیر بھی بنا سکتے ہیں۔ اب تو کوشش کریں گرم چیزوں سے پرہیز کریں، آنکھوں کی کیئر کریں، حرام کام سے بچیں، نماز کی پابندی کریں، جم جایا کریں، واک کریں، اس سے انشاءاللہ بڑا فرق پڑتا ہے۔ جسم سے محبت کریں، اپنا سرمایہ حیات کو مت ضائع کریں۔ آپ کی بیوی کی امانت ہے، اللہ اس کے رسول سے محبت کیا کریں، ٹھیک ہے؟ یہ نسخہ اوپر لکھ دوں گا میں، بڑا آسان نسخہ ہے۔ خشک دھنیا جو ہے نا، خشک دھنیا، طالب خانہ، زیرہ سیاہ، مشری، یہ سب لینے ہیں آپ نے 50 گرام لے کے نا، اس کو پیس لیجیے گا، صبح و شام آپ استعمال کریں پانی کے ساتھ۔ یہ خشک دھنیا نا یہ ٹھنڈا ہوتا ہے، اور یہ طالب خانہ میں ٹھنڈا ہوتا ہے۔ طالب خانہ جو ہے نا یہ احتلام کے لیے بہترین چیز ہے۔ اگر کسی کو احتلام ہو نا اور وہ 2 ہفتے صرف طالب خانہ کھا لینا اکیلا، لیکن اکیلا کھاتے نہیں ہیں، تو انشاءاللہ اس سے بھی احتلام رک جاتا ہے۔ سفید زیرہ جو ہے نا یہ پیشاب کے لیے، مسانے کے لیے، جگر کے لیے بہترین چیز ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ نسخہ استعمال کیجیے گا۔ جن کا مزاج گرم ہے نا ان کے لیے تو بہترین چیز ہے، یہ گرم مزاج والے کے لیے بہترین چیز ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک کے کرم سے زکاوت حصہ جریان کا بہترین علاج ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو بھی تمام بیماریوں سے محفوظ رکھے، دونوں جہانوں کی بلائیں عطا کرے۔ صلی اللہ حبیب۔